बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपके खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाज़रीन, कुछ रोज की गैर हाजिरी तबीयत की नासाजी की वजह से है और अब जैसे जैसे तबीयत ठीक होती जा रही है इंशाल्लाह हाजिरी बढ़ जाएगी और एक की बजाय दो प्रोग्राम आपके खिदमत में पेश किए जाने का प्लान बना रहा हूं ताकि आपको लम्हा बलम्हा जो पाकिस्तान की खबरें हैं उनसे बाखबर रखा जा सके। इसके साथ साथ नाज़रीन, अहम खबरें, अहम वीडियोस आप तक पहुंचाते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करें और लाइक का भी बटन दबा दें। तो नाज़रीन, आज सबसे बड़ी और सबसे अहम खबर मेरे पास है और ये कोई टीवी चैनल आप तक नहीं पहुंचाएगा, कोई यूट्यूबर भी आप तक नहीं पहुंचाएगा, क्योंकि जो यूट्यूबर, जो टीवी चैनल पाकिस्तान से ऑपरेट हो रहे हैं उनको तो जो लोग ऑपरेट कर रहे हैं वो आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं, लेकिन यहाँ लंदन में बैठ के जो खबर हम आपको दे सकते हैं वो आपको पाकिस्तान में बैठे हुए कोई यूट्यूबर जुर्रत नहीं कर सकते कि खबर आप तक पहुंचाएं। तो अहम खबर क्या है, अब मैं आपसे ज्यादा इंतजार नहीं करवाता, आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान में इंतकाले इक्तदार का फार्मूला तय पा गया है। मीटिंग हुई है, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, सब कुछ हुआ है, लेकिन हैरत की बात है कि इन तमाम मीटिंग्स में दूल्हा का सरबराह नहीं मौजूद, दुल्हन का सरबराह नहीं मौजूद। आपको कहीं मियां बीमार शरीफ, मियां नवाज शरीफ नजर आया है किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में? किसी जगह पर मियां बीमार शरीफ आपको अपना किरदार अदा करते नजर आए हो तो आप मुझे जरूर बताइए। अगर खबर भी यही है मेरे पास कि मियां बीमार शरीफ और मियां नवाज शरीफ को कहां ले जाया गया है, कहां बंद कर दिया गया है और उनकी जुबानबंदी के लिए किस जगह से हदायत आई हैं, आगे चलकर मैं आपको मुकम्मल तफसीलात बताऊंगा। इससे पहले बरतानिया में रहने वाले ओवरसीज पाकिस्तानी और उनके अजीजों कारब के लिए एक बड़ी ही जो है वो खबर ऐसी है मेरे पास कि जिसको आप अफसोसनाक खबर भी कह सकते हैं और वो बड़ी तहलका खेज खबर भी आप कह सकते हैं। नए रूल्स जो है सिटीजनशिप के, उनका ऐलान कर दिया गया है और बरतानिया में अब जो लोग वीजा लेकर आते थे और उसके बाद कानूनी तौर पर 5 साल रहने के बाद सिटीजनशिप हासिल कर सकते थे, अब वो 10 साल के बाद सिटीजनशिप हासिल कर सकेंगे। मजीद तफसीलात आ रही हैं, जैसे मजीद तफसीलात आएंगी आपको आगाह कर देंगे। फिलहाल ब्रेकिंग न्यूज से आपको आगाह कर रहे हैं कि आज से वो तमाम रूल जो है बरतानिया में नाफज कर दिए गए कि जिसके तहत अब जो भी वीजा लेकर लीगल स्टेटस के साथ बरतानिया में रहेगा उसको 5 साल की बजाय 10 साल का रेजिडेंस दिखाना जरूरी होगा। बड़ी अहम खबर है, लेकिन उन लोगों के लिए जो इंतजार कर रहे थे कि उनका काम जो है 5 साल के बाद हो जाएगा, उनके लिए जरा थोड़ी ये क्या कहते हैं ठंडी खबर है, दर्दनाक खबर है, अफसोस की खबर है, लेकिन अल्लाह ताला रास्ते बनाने वाला है, इंशाल्लाह अल्लाह कहीं ना कहीं रास्ते बनाएगा। तो नाज़रीन, दूसरी अहम खबर है कि पाकिस्तान में इक्तदार का फार्मूला तय पा गया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो है वजीर आज़म के लिए हमायत कर दी है मियां शहबाज शरीफ की और मरियम नवाज की पंजाब से वजीर आला के लिए। अब आप देखिए कि किस खातून को पंजाब में वजीर आला बनाया जा रहा है और यूं लगता है कि सारा खेल ही इस मामले के लिए खेला गया था और मियां बीमार शरीफ और मियां नवाज शरीफ वजीर आज़म बनने के लिए नहीं बल्कि अपनी बेटी को वजीर आला पंजाब बनाने के लिए आए थे। उन्होंने कहा भागते चोर की लंगोटी ही सही, अब मैंडेट पर, आवाम के मैंडेट पर तो डाका डालकर भी कुछ नहीं बन रहा, लिहाजा भागते चोर की लंगोटी ही सही। बनारसी ठगों का खानदान है, इसलिए अपने तमाम घर के लोगों को वजारतें और जो है वो कुर्सियों पे बिठाकर इक्तदार की तो लूटमार करना चाहते हैं। अब देखें, क्या मैं इसलिए कह रहा हूं कि मरियम नवाज इस पंजाब की वजीर आला बनेगी जो पंजाब आबादी में पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है और इनका किरदार, इनकी बैकग्राउंड क्या है? इनकी बैकग्राउंड ये है कि इन्होंने प्रेसिडेंट ओबामा की वाइफ की तरफ से पाकिस्तान के स्कूलों में नादार और गरीब बच्चों के लिए दी गई रकम को भी हड़प कर दिया था और आज तक उसका हिसाब नहीं दे सकी, आज तक अपने एवनफील्ड फ्लैट्स का कोई जवाब नहीं दे सकी, प्रोसीजर नहीं पेश कर सकी और यही कहती रही है कि कतर से खत आ गया और कतर से खत चला गया। आप यूं भी कह सकते हैं कि कतर की किसी शहजादी को पाकिस्तान का, पंजाब का वजीर आला बना दिया गया है।
اس کے ساتھ ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی نے اور MKM نے وزارتوں کا جو مطالبہ بھی کیا ہے، اور ایک طرف یہ بھی کہہ دیا ہے کہ پریزیڈنٹ جو ہے آصف علی زرداری کو بنا دیا جائے تو ہم وزارتیں نہیں لیں گے، لیکن MKM نے بھی وزارتوں کا مطالبہ کر دیا ہے، اور پاکستان مسلم لیگ نون نے بھی وزارتوں کی بندربانٹ کے لیے صلاح مشورے شروع کر دیے۔ لیکن سارا کھیل کھیلا جا رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، سب بندربانٹ کر رہے ہیں، کھاپا کھانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، میاں بیمار شریف کہاں ہیں؟ اور میاں بیمار شریف کے ساتھ ساتھ ایک بڑی اہم بات اور بھی ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب تو جو ہے وہ ان کو بنا دیا گیا ہے، باجی مریم صفدر کو، جن کو میں عام طور پر جھریوں والی نانی کہتا ہوں۔ کارکردگی بھی آپ کو بتائی کہ مشال اوباما کا دیا ہوا اسٹوڈنٹس کے لیے، بچوں کے لیے فنڈ جو ہے وہ ہڑپ کر گئی۔ اور اگر آپ ایک اور تناظر میں دیکھیں، اگر آپ یہ دیکھیں کہ جو لوگ آج چمچا گیری کر رہے ہیں، ان کی جو ہے وہ تعریفیں کر رہے ہیں، ان کو یہ تو پوچھیں کہ باجی نے اپنے خامد نامدار کے ساتھ کیا سلوک کیا، کیپٹن صفدر کے ساتھ کیا سلوک کیا، اور جس طرح سے کیپٹن صفدر کی زندگی کو برباد اور تباہ کیا، اسی طرح سے کہیں خدا نہ خواستہ پنجاب کے ساتھ بھی وہی سلوک نہ کریں۔ لہٰذا ان کے ماضی کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اور یہ بھی میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ محترمہ وزیر اعلیٰ پنجاب صاحبہ مستقبل کی، کیا آپ وزیر اعلیٰ بنتے ہی اپنے خامد کو بازیاب کرائیں گی؟ کیونکہ وہ بھی آج کل نظر نہیں آ رہے، اور سنا یہ بھی جا رہا ہے کہ میاں بیمار شریف اور میاں نواز شریف ان پر سخت غصے میں ہیں، کیونکہ مانسرا سے کہا جاتا ہے کہ الیکشن ہروانے میں کیپٹن صفدر کی بنگیوں کا بہت ہاتھ ہے، اور وہ جو ویڈیوز کی اور آپ کے پاس جو لوگوں کی ننگی ویڈیوز ہیں ان کا ذکر سرعام کرتے رہے ہیں، وہاں کے لوگوں نے اس کا برا منایا، جس کے نتیجے میں میاں بیمار شریف کو وہاں سے جتایا بھی نہ جا سکا اور عوام نے ووٹ بھی نہ دیے۔ تو ناظرین، یہ تو ہے سارا معاملہ کیپٹن صفدر اور مریم صفدر کا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں بار بار آپ کی توجہ اسی بات کی جانب دلوانا چاہتا ہوں کہ آپ دیکھیں گزشتہ 6 یا 7 روز سے آپ کو کسی پریس کانفرنس میں، کسی میڈیا ٹاک میں کہیں بھی آپ کو جو ہے میاں بیمار شریف اور میاں نواز شریف نظر نہیں آئیں گے۔ انشاءاللہ ویسے میرے اس پروگرام کے بعد شاید کچھ ان کو اہتمام کرنا پڑے گا، ان کو سامنے لانا پڑے، لیکن میری مصدقہ اطلاع کے بعد خبر میں آپ کو جو دے رہا ہوں وہ خبر یہ ہے کہ ان کو مری کے ایک جن کا گھر ہے وہاں پر ہاؤس ریسٹ کر دیا گیا ہے، یعنی نظر بند کر دیا گیا ہے۔ جو لوگ بنی گالہ میں بشرا بی بی کو بند کرنے کی باتیں کرتے ہیں، ان کو یہ ذرا میری خبر غور سے سن لینی چاہیے، اور یہ بریکنگ نیوز ہے، اور میں چیلنج کرتا ہوں کہ اگر پاکستان کا کوئی بڑے سے بڑا انویسٹیگیٹو جرنلسٹ جو ہے وہ اس خبر کو غلط ثابت کرے اور یہ خبر لے آئے کہ میاں صاحب جو ہے وہ ہاؤس ریسٹ نہیں ہے، تو میں ضرور اس کو اپنا استاد مان لوں گا۔ لیکن ناظرین، یہ بات بالکل میرے ذرائع نے مصدقہ طور پر بڑھائی، کیونکہ میاں صاحب کی زبان پھسل جاتی ہے اور وہ فوج پر تنقید کرنا شروع کر دیتے ہیں، کبھی باجوہ پر تنقید کرنا شروع کر دیتے ہیں، کبھی کسی پر۔ اس لیے اقتدار حاصل کرنے کے لیے میاں شہباز شریف فارمولے نے یہ فیصلہ کیا کہ میاں صاحب کو ذرا مری کی پرفضا فضاؤں میں جب تک وہ لندن روانہ نہیں ہو جاتے وہاں پر ان کو ذرا آرام کروایا جائے، اور آرام اسی لیے کروایا جا رہا ہے کہ ان کو وہاں ہاؤس اریسٹ کر دیا گیا ہے، اور ان کے ملنے جلنے والوں کی نگرانی کی جا رہی ہے، سختی کے ساتھ ان کی جو ہے وہ ٹیلی فون ٹیپ کیے جا رہے ہیں، اور ان پر کڑی نظر رکھی جا رہی ہے۔ کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ اونچے لمبے جوان جو ہیں وہ ان کے پیرے پر دیکھے گئے ہیں، اور یہی تاثر دیا جا رہا ہے کہ وہ فوج کی حفاظتی تحویل میں ہیں، اور جو جب تک انتقال اقتدار کا فارمولہ اپنی مکمل صورت اختیار نہیں کر لیتا، پروجیکٹ مکمل نہیں ہو جاتا، اس وقت تک میاں بیمار شریف اور میاں نواز شریف کو شہباز شریف کے متعلق یا مریم صفدر کے متعلق یا آصف علی زرداری کے متعلق یا پاکستان کی فوج کے جرنیلوں کے متعلق بات کرنے کی بالکل بھی اجازت نہیں ہوگی۔ تہلکہ خیز خبر آپ تک پہنچائی ہے کہ میاں بیمار شریف اور میاں نواز شریف کو مری کے ان کے بنگلے میں ہاؤس ریسٹ کر دیا گیا ہے اور کڑا پہرا بٹھا دیا گیا ہے، ملنے جلنے والوں پر پابندی ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑی اہم آج کل جو واقعہ چل رہا ہے لاہور میں جو ہے وہ قتل کا، اور برلا ٹکا والے اور ٹیپو کے بھائی کا جو بیٹے کا جو قتل ہے، وہ اس کے بارے میں بڑی آج کل باتیں چل رہی ہیں۔ یہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ پولیس کے بڑے افسران مل جل کر ان دشمنیوں کو ختم کرائیں، لیکن اب مجھے یہ لگتا ہے کہ اس قتل کے بعد جو ہے وہ اب دشمنیوں کا سلسلہ ایک مرتبہ سے پھر جاری ہوگا، جو بہت افسوسناک بات ہے۔
اور اس کے ساتھ ساتھ ایک سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ پاکستان کے چیف جسٹس نے اپنی دلالی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پاکستان کے ایک ایسے طبقے کو، پاکستان کے ایک ایسے مذہبی حلقے کو جس نے پاکستان کے آئین میں غیر مسلم قرار دیا ہے، اس کو کھلی چھٹی دے دی ہے، اور وہ جو قرآن پاک کا ترجمہ چھاپ رہے تھے وہ اس پر ایک مقدمہ ان کے روبرو پیش کیا گیا تھا، انہوں نے مقدمہ خارج کرتے ہوئے قرآن پاک کا وہ ترجمہ جو پاکستان کے اس فرقے کو جس کو پاکستان میں غیر مسلم قرار دیا گیا ہے اجازت دے دی ہے، جس سے عوام میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ مذہبی جماعتیں بھی اس بات پر بڑی غم و غصے میں ہیں، اور آنے والے دنوں میں مزید جو ہے معاملات افراتفری کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ پاکستان کا اللہ حافظ ہو، پاکستان کی اللہ حفاظت کرے، پاکستان زندہ باد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔